दिल को मेरे या खुदा दे जिंदगी वो ताज की, शाह अब्दुल है मकबूल दुआ के वास्ते। मुझको अपनी बारगाह अहदियत में कर कबूल, मुखलिसुर रहमा जहांगीरी खुदा के वास्ते। तज़किया नफ्स और किताब व हिकमत की तालीम, इलाही खैर गर्दानी बहक के शाह जिलानी। सीरत फ़ख्रुल आरिफीन हिस्सा अव्वल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहम्मदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुज़ाकरा इल्मिया पेज 94 to 112। हमारे हज़रत रहमतुल्लाह अलैह तहसील उलूम से फारिग होने के बाद मदरसा चश्मे रहमत गाजीपुर के सदर मुदर्रिस हुए। यह उस दौर के इल्मी दायरे की एक बड़ी और मुमताज़ दरसगाह थी, जहाँ मौलवी शिबली नुमानी साहब के उस्ताद मुअज़्ज़म मौलाना मोहम्मद फारूक साहब चिड़ियाकोट सदर मुदर्रिस रह चुके थे। इतने बड़े अल्लामा की जगह पर इतनी बड़ी दरसगाह का अव्वल सदर मुदर्रिस होना हमारे हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के फज़्ल कमाल और तजुर्बे इल्मी की एक ज़ाहिर शहादत है। आप रहमतुल्लाह अलैह इल्म फजल में ऐसे फायक थे कि ज़माने के बड़े बड़े उलमा भी आपके रूबरू हुज्जत में लब कुशाई की ताबो ताकत नहीं रखते थे। आप मुश्किल से मुश्किल मसाइल को नहायत मुदल्लल और दिलनशी और जामे व माने तरीके से अल्फाज कलील और माने कसीर के साथ इस अंदाज में बयान फरमाते कि ख्वास व आम में हर एक को समझने में आसानी होती और हर एक की तसल्ली व तस्कीन हो जाती। कलामुल मलूक मलूकुल कलाम। आपका कलाम शीरीं, दिलकश और पुरजोश होता था, और जब आप तकरीर फरमाते थे तो सुनने वालों पर एक हैबत हक तारी होती और ऐसा ज़ौक़ व शौक़ पैदा होता कि बात सुनने वाले तो आपसे बेखबर हो जाते। आप रहमतुल्लाह अलैह निहायत हाजिर जवाब थे, बरजस्ता फौरन ऐसा जवाब देते कि सामईन दंग रह जाते और यकीन होता कि वाहिबुल अताया ने अबवाबे उलूम व मारिफत आप पर खोल दिए हैं। हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के मुसन्निफ़ात। आपकी तसनीफ से एक किताब तहकीकुल अज़ाबीर फी समाउल मज़ामीर अरबी में शाये हो चुकी है, और जैसा कि हमने आपके हालात गाजीपुर के सिलसिले में लिखा, यह किताब ज़वाज व अदम ज़वाज समा के मसले में एक हुज्जत कातिया और आखिरी फैसला है, जिसकी बड़े बड़े उलमा ने तहसीन की है। मुनाजरा। गाजीपुर के तर्क के ताल्लुक के बाद फिर आपने कोई मुलाजमत नहीं की, आप वअज़ भी नहीं फरमाते थे और बहस व मुनाजरा का आपको असला ज़ौक़ न था। गाजीपुर से वतन तशरीफ़ ले आए तो अब सिर्फ इतना इल्मी सिलसिला रहा कि फतावे जो आपके रूबरू पेश होते सिर्फ उन पर दस्तखत फरमा दिया करते थे। पेशतर बहुत से फतावे आपने तहरीर फरमाए। उस जमाने में एक बार खिदमत अक़दस में एक फतवा मौलवी अब्दुल खैर साहब की तरफ से पेश हुआ, जिसका यह मज़मून था कि अल्लाह जल शानहू चूँकि आलमुल ग़यूब है, लिहाजा बंदे को दुआ नहीं मांगनी चाहिए। हर शख्स की तकदीर में जो कुछ पेश आने वाला है रोज़े अज़ल में लिखा जा चुका है, वह होकर रहेगा, बस दुआ एक अबश और बेफायदा चीज़ है। इस फतवे पर दस्तखत करने से आपने इनकार कर दिया और आपके इत्तबा में दूसरे उलमाए अहले सुन्नत ने भी दस्तखत नहीं किए। इस इख्तलाफ का लोगों में चर्चा होने लगा और मौलवी अबुल खैर ने हमारे हज़रत क़िबला रहमतुल्लाह अलैह के खिलाफ अपने फतवे की हिमायत शुरू की। इसकी तस्फिया के खातिर आम मुस्लिमीन की ख्वाहिश ने आखिर एक मजलिस मुनाजरा की सूरत अख्तियार की। दूर व नज़दीक से मुसलमान कसरत के साथ आए और इस मजलिस में शरीक हुए। हुकाम और पुलिस का इंतजाम था। आपसे भी शिरकत मजलिस की इस्तदा की गई, जो कि ऐसे मजलिस से कतअन आपको रग़बत न थी, लेकिन इस्तदाए अहले इस्लाम से और खुसूसन अस्कर अली शाह साहब के फरमाने से, जो एक बुजुर्ग थे और जिनका आप लिहाज और अदब फरमाते थे, इस मजलिस में शिरकत को आपने मंजूर फरमाया और पालकी में आप तशरीफ ले गए। उस वक़्त मौलवी अबुल खैर जलसे में तकरीर कर रहे थे, जिसे आप रहमतुल्लाह अलैह ने खामोशी से सुना। तकरीर के बाद जब वह बैठ गए तो आपने हाज़रीन से मुखातिब फरमाया और दरियाफ्त किया, क्या आप लोग पांचों वक्त बाद नमाज ये आयत पाक दुआ और मुनाजात के तौर पर पढ़ते हैं या नहीं? रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतौ व फिल आखिरति हसनतौ व क़िना अज़ाबन नार। मजमा से आवाज़ें आई कि बेशक पढ़ते हैं।
آپ نے فرمایا مولوی ابو الخیر صاحب سے کہا جائے کہ قرآن مجید کے اس آیت کا ترجمہ کھڑے ہو کر سنا دے۔ ہر چند لوگوں نے اصرار کیا کہ مولوی صاحب کھڑے ہوں اور اس آیت کا ترجمہ سنائیں، مگر ان پر ایسی ہیبت طاری ہوئی کہ دم بخود بیٹھے رہے، جس سے لوگوں نے سمجھ لیا کہ اپنے شکست اور عاجزی کا احساس ہے اور ہمت باقی نہیں ہے کہ مولوی صاحب کھڑے ہو کر اس آیت کا ترجمہ سنائے۔ جب انتظار میں خاصا وقت گزر چکا تب ہمارے حضرت رحمت اللہ علیہ نے خود ارشاد فرمایا، اس آیت کریمہ میں اللہ عز و جل نے اپنے بندوں کو تعلیم و ہدایت فرمائی ہے کہ اے بندو مجھ سے دعا مانگو اور اس طرح مانگو، تو بندے اب مولا سے کیوں نہ مانگے؟ خدا تو فرمائے اور حکم دے کہ مجھ سے مانگو اور بندے کہے کہ ہم تجھ سے نہیں مانگتے، یہ بندگی نہیں ہے، بلکہ اس آیت شریفہ میں جو حکم دیا گیا ہے اس کی خلاف ورزی ہے۔ اسی پر مجلس مناظرہ ختم ہو گئی اور حضرت قبلہ کی اسی مختصر اور جامع و معنی تقریر نے امر حق کو لوگوں پر واضح اور منکشف کر دیا۔ مولوی ابو الخیر صاحب ایک حرف زبان سے نہ نکال سکے اور خاموشی کے ساتھ مجلس سے چلے گئے۔ مجمع میں سرور اور خوشی کا ایک تلاطم برپا ہو گیا۔ لوگوں نے ادب و تعظیم کی راہ سے حضرت رحمت اللہ علیہ کی پالکی اپنے کندھوں پر اٹھائی اور دولت تک لائے۔ مخالفین اور ان پر صبر۔ ہمارے حضرت رحمت اللہ علیہ کا طریقہ حضرات سلف صالحین و بزرگان مقدمین کا طریقہ تھا۔ حلقہ ذکر، نیاز و فاتحہ، سما اور عرس وغیرہ جس طرح کی سلاسل حضرات اولیاء اللہ میں خصوصاً خاندان قادریہ شریف اور سلسلہ چشتیہ عالیہ میں قدیم سے ہوتے چلے آئے ہیں، اسی طرح خانقاہ شریف میں ہوتے تھے۔ لوگ آپ رحمت اللہ علیہ کی تعظیم و تکریم ذوق و شوق اور ارادت و عقیدت کے ساتھ بجا لاتے اور آپ کے حلقہ ارادت میں منسلک ہوتے۔ اہل حاجت 1000-2000 قریب و بعید میں بعید سے حاضر خدمت ہوتے اور آپ کی دعا و توجہ سے کامیاب ہوتے۔ خدا نے آپ کو مرضی خلائق اور ہر دل عزیز اور مقصود خاص و عام ایسا بنایا کہ ہر شخص کے زبان پر آپ کا تذکرہ تھا۔ یہ حالات تھے جن کی وجہ سے جیسا کہ ہمیشہ سے ہوتا چلا آیا ہے، بعض منکرین طریقت مولوی صاحبین میں حسد اور رشک اور مخالفت کے جذبات پیدا ہوئے اور مخالفتوں کا ہنگامہ شروع ہوا۔ اعتراض منکرین و مخالفین۔ اس کے متعلق ارشاد فرمایا، اوائل زمانہ میں مولوی صاحبان نے ہمارے ساتھ عرس، سما اور فاتحہ اور قدم بوشی وغیرہ مسائل میں سخت مخالفتیں کی اور کہا کہ بدعتی ہیں، کفر کے فتوے بھی دیے۔ مجالس وعظ میں برسر عام مذمتیں اور برائیاں کرتے رہے۔ عرس کی نسبت کہا کہ یہ کوئی چیز نہیں ہے اور خانقاہ مثل ہوٹل کے ہیں، آوارہ لوگوں کا اجتماع ہوتا ہے اور طرح طرح کے کھانے پکا کر کھائے جاتے ہیں اور سما ہوتا ہے، یہ سب حرام ہے۔ اس طرح کی باتیں یہ سب مخالفین کہتے اور کوشش کرتے کہ لوگوں کو یہاں آنے سے روکے۔ اعلانیہ کہتے کہ لوگوں مرزا کھیل نہ جاؤ، وہاں تو آوارہ اور اباس لڑکے بالے جاتے اور برائے نام مرید ہوتے ہیں، وہاں جاؤ گے تو تم بھی کافر اور زندیق ہو جاؤ گے۔ معاذ اللہ، ہمارے احباب اور مرید کہتے کہ دوزخ میں جانا منظور مگر ان کا ساتھ چھوڑنا منظور نہیں۔ سبحان اللہ۔ ایک بار مولوی صاحبان نے سات کنیا اور ڈیوڈی کی ہاٹ میں جلسہ کیا اور ایک مولوی صاحب نے قرآن مجید ہاتھ میں لے کر کہا کہ یہ مسائل مختلف فقہ قرآن میں نہیں ہے اور لوگوں کو مرزا خیل جانے سے ممانعت کی۔ لیکن اسی جلسے میں لوگوں نے ان سے کہا کہ آپ ہمیں ممانعت کے وعظ تو سناتے ہیں مگر جب ہمارے اوپر مشکلیں اور مصیبتیں آتی ہیں تو اس وقت ہم مرزا خیل جائے بنا نہیں رہ سکتے۔ ان کی دعا سے ہماری مشکلیں آسان اور مصیبتیں دور ہوتی ہیں۔ ان کا دم کردہ آب حیات تھی زبان منہ میں چشمہ حیوان۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے صبر کا راز فرمایا، جن ایام میں لوگ طرح طرح کے مخالفتیں کرتے اور مشرک و بدعتی کہا کرتے تھے، ہمارا عجب حال تھا۔ جس طرح کسی چیز کو کڑھائی میں تلتے اور الٹتے پلٹتے ہیں تاکہ گھی اس کے رگ و ریشے میں سرایت کر جائے اور وہ اندر اور باہر سے اور ہر طرف سے بن کر خوب پختہ ہو جائے، اسی طرح ہماری حالت تھی۔ ہماری روح تو الٹی پلٹی جاتی تھی اور لوگ ہمیں برا کہتے اور ہماری مخالفتیں کرتے تھے، لیکن ہم یہی کہا کرتے کہ ان باتوں کا ہم پر کچھ اثر نہیں ہوتا۔ ہم رویا کرتے اور یہ پڑھا کرتے، اِنَّ رَبِّ عَلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ۔
بے شک ہمارا پروردگار صراط مستقیم پر ہے، اس کی راہ پر چل کر ہم کیوں کر گمراہ ہو سکتے ہیں۔ در طریقت پیش شالک ہرچ آئد خیر اوست، در صراط مستقیم اے دل کسے گمراہ نیست۔ سوختگان آتش عشق کی فنا اور بقا۔ فرمایا انہی ایام میں ایک شخص نے ہمارے نسبت خواب دیکھا کہ ایک مقام پر راہ کا ڈھیر ہے اور اس میں سے کچھ دھواں اٹھ رہا ہے اور لوگ میرا نام لے کر کہہ رہے ہیں، دیکھو یہ وہ بیچارہ ہے کہ جل کر خاک ہو گیا ہے۔ اور ان لوگوں نے اسے خواب دیکھنے والے سے کہا، یہ پھر اسی راکھ اور اسی خاکستر سے زندہ ہو جائیں گے۔ دور سوز و گداز۔ ارشاد فرمایا اس زمانے میں ہم مضامین سوز و گداز کے بہت اشعار پڑھا کرتے تھے اور حضرت محبوب سبحانی قطب ربانی میر محی الدین سید شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا یہ شعر بہت پڑھا کرتے تھے۔ ازاد سعادت النفوس فی الہویہ فی الخلق یسرب فی حدیدین باردے۔ جس وقت کچھ نفوس محبت الہی کے زینے پر چڑھتے ہیں تو مخلوق انہیں طرح طرح کی اذیتیں پہنچاتی ہیں، جس طرح کی سندان لوہار کی نہائی پر پیاپے ضرب لگائی جاتی ہے اور لوہے کو کوٹا جاتا ہے۔ اللہ والوں کی مخالفتیں کیوں ہوتی ہیں؟ فرمایا اللہ کے راستے کے سالکوں پر طرح طرح کی تکلیفیں پیش آتی ہیں۔ ہزوم مصائب و تکلیف میں جو ثابت قدم رہا اس پر اللہ کا رحم ہو گیا، اور جو ڈر کر راستے سے ہٹ گیا وہ ناکامیاب اور نامراد رہ گیا۔ تمثیلاً فرمایا جیسے کہ یہ سامنے کا تالاب ہے، اس کے چاروں طرف لوگ ہاتھوں میں پتھر اور کیچڑ لیے کھڑے ہیں، اور جو شخص اس تالاب میں داخل ہونا چاہتا ہے اس پر چاروں طرف سے بوچھار پڑتی ہیں، اور اگر ڈر کر بھاگ گیا تو ناکام رہا، اور اگر نہ ڈرا اور ثابت قدم رہا، اپنے کام سے کام رکھا اور لوگوں کی باتوں کی بالکل پرواہ نہ کی تو انشاءاللہ تعالی اپنے مقصد کو پہنچ جائے گا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے اس ارشاد سے ثابت ہوا کہ راہ عرفان الہی میں سالک کو ایسے مقام سے بھی گزرنا ہوتا ہے کہ اس مقام کے موثرات سے سالک کی روح میں بے قراری آ جاتی ہے اور انتہائی سوز و گداز پیدا ہو جاتا ہے۔ باطناً تو سالک کا یہ حال ہوتا ہے کہ وہ خود اپنی آگ میں جل کر سوختہ ہوتا رہتا ہے، اور ظاہراً مخلوق کا اس کے ساتھ یہ سلوک ہوتا ہے کہ بیچارہ کے ساتھ بدرجہ کمال مخالفت اور عداوت کا برتاؤ کرتی ہے۔ اسی راہ کی یہ بھی رمز ہے جس کی تائید اس مضمون سے ہوتی ہے جو ذیل میں درج کیا جاتا ہے۔ حضرت محبوب الہی رحمت اللہ علیہ اور ان کے مخالفین ایک موقع پر فرمائے، سلطان المشائخ محبوب الہی حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ سے بھی بعض مؤثر علماء نے سخت مخالفت کی، کفر کے فتوے دیے، دور دراز سے جو لوگ آپ کے زیارت کے لیے آتے انہیں روکنے کے لیے راستوں اور گزرگاہوں پر آدمی مقرر کیے، بادشاہ وقت کو دشمنی پر آمادہ اور برانگیختہ کیا، غرض مخلوق کو برگشتہ اور بد اعتقاد بنانے کے لیے کوشش و تدبیر کا کوئی دقیقہ اٹھا نہ رکھا۔ یہ واقعات سیر الاولیاء اور دوسری کتابوں میں مفصل طریقے سے موجود ہے، مگر نتیجہ کیا ہوا؟ یہ ہوا کہ خدا نے آپ کو مرضی خلائق اور محبوب بنا دیا اور آپ کے مخالفین کا نام و نشان تک باقی نہ رہا۔ اس سلسلے میں آپ نے حضرت محبوب الہی رحمت اللہ علیہ کی ایک حکایت بیان کی ہے کہ ایک درویش آپ رحمت اللہ علیہ کے دیدار اور ملاقات کے مقصد سے چلے، راستے میں جس سے بھی آپ کی نسبت پوچھی ہر کسی نے آپ کی تعریف کی۔ یہ بزرگ رموز طریقت سے واقف اور باخبر تھے کہ ولایت جل نبوت ہے، ولایت سایہ ہی نبوت کا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ کسی نبی کے ولی کی بھی مخالفت ہو۔ اور یہاں یہ حالت تھی کہ جس سے بھی پوچھا گیا اس نے حضرت رحمت اللہ علیہ کی تعریف کی ہے، کسی نے بھی آپ کی برائی نہیں کی۔ سخت متحیر رہے کہ ایسا کیوں ہے، اور حضرت محبوب الہی کی بزرگی میں انہیں وسوسہ اور خطرہ پیدا ہونے لگا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے خدمت میں پہنچے اور حیرت سے خاموش بیٹھے رہے۔ اشراق باطن سے آپ کو ان کے خطرے کا انکشاف ہوا۔ پھر حضرت رحمت اللہ علیہ نے ان درویش سے فرمایا، آپ جس راستے سے آئے اس راستے میں ہمارے احباب اور مریدین ہی آباد ہیں، واپسی دوسرے راستے سے کیجیے گا اور اس سمت کے لوگوں سے بھی ہماری نسبت دریافت کر لیجیے گا۔ انہوں
انہوں نے ایسا ہی کیا، اور اب جس سے بھی دریافت کیا کسی نے بھی حضرت رحمت اللہ علیہ کی تعریف نہ کی بلکہ برائی کی، اور کہا کہ سلطان المشائخ نہ جانے دلی میں کتنے ہوں گے۔ یہ دیکھ اور سن کر ان درویش کا دل کا خطرہ دور ہو گیا، اور وہ حضرت محبوب الہی رحمت اللہ علیہ کے پورے طور پر قائل اور متقد ہو گئے۔ اولیاء اللہ کو جہاں ہزاروں لوگ اچھا کہتے ہیں، وہیں ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو برا کہتے ہیں، ہمیشہ سے ایسا ہی ہوتا آیا ہے۔ مخالفین کے لیے جواب۔ ہمارے حضرت قبلہ رحمت اللہ علیہ نے مخالفین اور منکرین طریقت کے اعتراضات کے جواب میں کبھی بھی کوئی جلسہ منعقد نہیں فرمایا، ہمیشہ صبر اور سکوت ہی کو کام میں لیا۔ ایک بار یہ ارشاد ہوا کہ جب لوگوں نے انتہا درجہ کی مخالفت اختیار کی تو اس وقت اس لیے کہ آخر ہم بھی بشر ہیں، ہماری زبان سے صرف اتنا نکلا کہ اگر ہمارے خیالات اللہ اور اللہ کے رسول کی مرضیات کے موافق ہیں تو ہمارے خیالات لوگوں کے سینہ شک کر کے اور ان کے دلوں کو چیر کر ان میں گھس جائیں گے اور سما جائیں گے۔ اللہ کا شکر ہے کہ آج ہمارے خیال کے لاکھوں آدمی ہو گئے ہیں، باوجود اس کے کہ ایک مولوی صاحب نے قرآن مجید ہاتھ میں لے کر لوگوں کو منع کیا اور روکا تاکہ اسی تدبیر سے مخلوق کو روک سکے، مگر لوگ یہاں آنے سے نہ رکے اور ان کے حلق اٹھا کر اور قرآن ہاتھ میں لے کر بیان کرنے سے بھی متاثر نہیں ہوئے۔ ہم اگرچہ یہاں کسی کو نہیں بلاتے ہیں، لیکن لوگ ہیں کہ جو بے بلائے خود بخود کھینچے چلے آتے ہیں، بھلا اس میں ہمارا کیا اختیار ہے؟ یہ سب کچھ بس خدا تعالیٰ کے تصرفات قدرت کاملہ ہیں۔ ہمارے حضرت رحمت اللہ علیہ کی عادت شریعت یہ تھی کہ مخالفین اور منکرین کو کوئی جواب نہ دیتے، نہ اسے پسند فرماتے کہ آپ کے خادموں اور مریدوں میں سے جن میں بڑے بڑے سید علماء بھی تھے کوئی بھی مخالفین کو جواب دے، حتیٰ کہ مجلس مبارک محفل میں ان باتوں کا کہ فلاں مخالف نے ایسا کہا تذکرہ پسند نہ فرماتے۔ البتہ کبھی کبھی آپ رحمت اللہ علیہ اظہار حق اور مسلک حضرات اولیاء اللہ کی تائید اور حمایت اور خادموں کی تمانیت اور واقفیت کی خاطر دلائل محکمہ اور الفاظ مختصر و دل نشی کے ساتھ کچھ فرما دیا کرتے تھے تاکہ ہم خدام درگاہ پر ظاہر ہو جائیں کہ جن باتوں کو مخالفین اپنی قلت نظر یا جوش مخالفت سے شرک، حرام اور بدعت کہا کرتے ہیں، اللہ اور اللہ کے رسول کے نزدیک اور مسلمہ حضرات اولیاء اللہ کی شریعت اور طریقت کے جامع البحرین گزرے ہیں۔ ان کی تحقیق اور ان کے مسلک و اعتقاد کی روح سے وہ باتیں کتنے کھلے طریقے سے جائز، مباح اور موجب برکات و خیرات و حسنات ہیں۔ جوابات اعتراضات منکرین۔ مخالفین کے اعتراضات میں ایک بڑا اعتراض سما پر تھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے جو اج سما میں ایک مستقل کتاب تحقیق الازابیر جیسے کہ پہلے بیان کیا گیا ہے لکھنے اور طبقہ اہل علم میں شائع کرنے کے علاوہ ایک اور حدیث عامر بن سعد رضی اللہ عنہ بیان فرمائی۔ نسائی شریف کے باب اعلان علی النکاح میں ہے، عامر بن سعد رضی اللہ عنہ سے روایت فرماتے ہیں کہ میں قرظن بن کعب رضی اللہ عنہ اور ابو مسعود انصاری رضی اللہ عنہ کے پاس جب ایک شادی کی مجلس تھی آیا، اتفاقاً اس وقت لونڈیاں گانا گا رہی تھیں کہ میں نے کہا کہ آپ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب اور اہل بدر سے ہیں، آپ کے سامنے یہ گانا بجانا کیا امر ہو رہا ہے؟ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان دونوں صحابیوں نے فرمایا، اگر تمہارا جی چاہے تو ہمارے ساتھ بیٹھ کر یہ گانا بجانا سنو، جی نہ چاہے تو چلے جاؤ، بے شک ہمیں بارگاہ رسالت سے اس کام کی شادی کے موقع پر اجازت دی گئی ہے۔ یہ حدیث ان احادیث میں ہے کہ جن سے حضرات چشتیہ اور وہ حضرات قادریہ کی جو مجوزین سماع ہے استدلال کرتے ہیں۔ دونوں فریق اہل حق ہیں۔ ارشاد فرمایا، حضرات صوفیاء کرام میں جو حضرات نقشبندیہ کی اپنے لیے سماع کو جائز نہیں رکھتے ہیں، میں ان کو بھی اہل حق سمجھتا ہوں۔ دونوں فریق کے عمل کا منشا صحیح ہے، ایک فریق پر شوق کا غلبہ ہے اور اس فریق کے حضرات سماع کے بنا رہ نہیں سکتے، اور دوسرے فریق پر احتیاط غالب ہے، پس وہ اپنے لیے سماع کو پسند نہیں کرتے۔ مگر جو لوگ سماع کو حرام قرار دیتے ہیں، حالانکہ کسی آیت قرآن مجید یا کسی صحیح حدیث سے اس کا حرام ہونا ثابت نہیں ہے، البتہ میں ان لوگوں کی زیادتی کو برا سمجھتا ہوں کہ مباح کو حرام ٹھہرانا صرف اللہ اور اللہ کے رسول کا کام ہے۔ یہ لوگ معتدین حد سے گزر جانے والوں میں سے ہیں۔ اللہ حد سے گزر جانے والوں کو دوست نہیں رکھتا۔ جواز سما شامی میں
अकवाल फ़ुक़हा में से अल्लामा शामी का कौल इरशाद फरमाया कि रद्दुल मोतार जिल्द खामिस के सफ़ा 343 में जवाज समा के मुतालिक लिखा है कि उन आलात साज पर हुक्म हरमत व लह व लअब का जारी न होगा जिन आलात पर कि सादात सूफिया ने गाना सुना है। चुनांचे अल्लामा शामी फरमाते हैं, दर अल मुख्तार की यह इबारत जो नौबत नगाड़ा बजाने के मुतालिक है, यह फायदा देती है कि बेशक कोई आल लह व लज़्ज़ात हराम नहीं है, बल्कि उस वक़्त हराम होगा जब वह कस्द लह के साथ हो। और कस्द लह के तईन की आया यह लह है या नहीं, या तो सामे सुनने वाले के एतबार से होगी या बजाने वाले के एतबार से। यानी अगर सामे और बजाने वाले का मकसद लह होगा तो हराम होगा। और इबारत अन आलतल लहव लैसता मुहर्रमतन में असनाफत लफ्ज आल की जो अल्लाह की तरफ है, यह इस बात की तरफ खबर देती है कि अगर कसद लह भी मकसूद हो तो हराम होगा। नीस ये कि आल आला लह नहीं है, इसीलिए तो आल पर लह की असनाफत की गई। क्या तुम नहीं देखते हो कि बिल्कुल यही आलात का बजाना नियत के इख्तलाफ से कभी तो हराम होता है और कभी हलाल, और अफ़आल का हुक्म नियत के साथ हुआ करता है। जैसी नियत होगी वैसा ही हुक्म होगा। और इसमें हमारे सादाते सूफिया के लिए दलील है, जो इन आलात मज़ामीर के साथ गाना सुनने से अमूर खैर का कसद करते हैं। और उनके इसी नेक इरादे को वही लोग समझ सकते हैं जो सादाते सूफिया से जुड़े हुए हैं कि उनका समा किस कसद के साथ है। बस सादाते सूफिया के समा का इनकार करने वालों को चाहिए कि जल्दबाजी न करें, ताकि इनकार और मुखालफतों की वजह से अहलुल्लाह के शान में गुस्ताखी का शिकार न हो जाए और हजराते सूफिया की बरकतों से महरूम न हो जाए। और ये वह सादाते अखयार हैं कि उनकी दुआ और तवज्जो की मदद से अल्लाह ताला हमारे हाल पर रहम और हमारी मदद फरमाता है। अल्लाह ताला उन सादाते सूफिया की दावत सालिहा और उनकी बरकत का हम पर इआदा फरमाए, आमीन। जवाज़े फातिहा। मुखालिफिन और मुनकिरीन का दूसरा एतराज जवाज़े फातिहा पर था। इसके मुतालिक मौलवी मोहम्मद वक़ास साहब जो अरादतमंदान दरबार शरीफ से हैं से इरशाद हुआ, तुम जानते हो कि फातिहा व नियाज क्या चीज़ है? जवाब में खुद ही इरशाद फरमाया, यह फातिहा और नियाज बुजुर्गों के अफ़आल व आमाल हैं। बुजुर्गान दीन के सामने जब कोई चीज़ लाई जाती तो अपने शेख और पिराने तरीक़त की अरवाह मुक़द्दसा पर कुछ इसाले सवाब करते और फिर वह चीज खुद भी खाते और दूसरों को भी खिलाते। मशाइख दीन से ऐसा देखा तो मुरीदीन व मुताकिदीन भी इसी तरह करने लगे। रफ्ता रफ्ता यह बात फैल गई। तुम्हारे लिए इतना ही काफी है कि हमने बुजुर्गों से ऐसा ही देखा है। फिर इरशाद फरमाया, मौलवी अब्दुल हमीद मुरादाबादी ने एक दफा हमसे पूछा कि इसके मुतालिक तआमुल हजरात औलिया अल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु के अलावा कोई दलील शरई भी है और क्या शरीयत की किताबों से भी इसकी असलियत साबित है? हमने कहा कि कुतुब शरीयत में दलीलें भरी हुई है, फतहुल कदीर और फला फला किताबों में नाम का तबके हाफिजा में महफूज नहीं रहे, देख लेना। हदीस असले जवाज़े फातिहा। और फरमाया, जवाज़े फातिहा की असल तो हदीस शरीफी है, जैसा कि मुस्लिम शरीफ में है। ग़ज़वाए तबूक में जब असहाब मुजाहिदीन की खाने की चीज़ें ख़त्म हो गई तो बाद सहाबा ने हज़रत रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खदमत अक़दस में अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, हमारा सामान रसद ख़त्म हो गया, अगर हुक्म हो तो हम लोग अपने ऊँट ज़बह कर डालें और उनके गोश्त पर गुजारा करें। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ऐसा है कि सामान खुर्दोनोश खत्म हो गया है तो अच्छा तुम लोग अपने ऊँट जबह करो और उन्हें खा लो। जब हजरात सहाबा को यह हुक्म मिला तो वे बर्छे और छुरियां लेकर चल दिए ताकि ऊँट जबह किए जाए। रास्ते में हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु से मुलाकात हुई। सहाबा ने उन्हें यह पूरा वाक़या बयान किया। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज की, या रसूलल्लाह, गर्मी का मौसम है और मुल्क रेगिस्तानी, अगर हम लोगों ने अपने ऊँट जो सवारी के लिए है जबह कर दिए तो हम लोग फिर रास्ता चल न सकेंगे और हम हलाक हो जाएंगे। हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की बातों से मालूम फरमाया कि उमर कोई गायबी चीज मोजज़ा तलब करते हैं। फिर आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने सबको हुक्म दिया कि जिसके पास जो शय बाकी रह गई हो उसे लेकर हाजिर हो जाए। इस पर कोई सहाबी जिनके पास जो था थोड़ा सा आटा ले आए, कोई छुआरे ले आए
और कोई थोड़े चने, गरज की जिसके पास जो चीज जिस कदर मौजूद थी उसे लेकर हाजिर हो गए और यह सब सामान आप हजरत रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने लाकर रखा गया, जिसका ढेर इतना ऊंचा था जितना कि एक बकरी का लेटा हुआ बच्चा ऊंचा हो, यानी बहुत ही थोड़ा सामान था जो उस वक्त खिदमत मुबारक में सहाबा की तरफ से पेश हुआ था। इसके बाद आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों मुबारक हाथ उठाकर दुआ फरमाई। फिर तमाम लोगों को आपका हुक्म हुआ कि अपनी थैलियां भर भर के ले जाएं। सबने अपनी अपनी थैलियां भर ली, मगर सामान का वह ढेर जैसा था वैसा ही रहा, कम ना हुआ। अब गौर करो कि खाने की चीजों को सामने रख कर दुआ करना हजरत रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस कदर साफ और खुले तरीके से साबित है। अगरचे दुआ गैब से भी हो सकती थी कि चीजें सामने न होती और आप दुआएं बरकत फरमा देते, मगर आपने ऐसा नहीं किया, बल्कि चीजों को सामने रखकर दोनों हाथ उठाए और दुआ फरमाई। बस अहले सुन्नत का मौजूदा तरीका फातिहा का जवाब सुन्नत नबविया से साबित है और जरूरी नहीं कि वह सिर्फ दुआए खैर व बरकत के लिए ही हो। जिन्स का वाहिद होना काफी है, न कि नौआ का वाहिद होना। यानी जब खैर व बरकत के लिए खाने की चीजें रूबरू रख कर दुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, तो इसी तरीके से इसाले सवाब के लिए दुआ और फातिहा खुद ब खुद माकूल चीज पर जायज हुआ, इसीलिए कि दोनों जिन्स वाहिद है। मुकालमा फरमाया, जब हम हिंदुस्तान में थे तो हमारा एक दफा मेरठ जाना हुआ। वहाँ मौलवी महमूदुल हसन साहब देवबंदी से हमारी मुलाकात हुई। दौरान गुफ्तगू जवाज फातिहा और हजरत गौसे आजम या किसी वली के नाम पर जो गाय या बकरी मौसूम नामजद हो उसकी इबाहत पर गुफ्तगू हुई। मौलवी महमूदुल हसन साहब ने कहा कि शीरनी मिठाई सामने रखकर इसाले सवाब बेशक मबाह है, लेकिन आप लोग चूंकि इसे जरूरी समझते हैं इसलिए हम लोग इसे हराम कहते हैं। मबाह यह है कि हाजिर और गायब दोनों हालतों में बराबर हो। हमने जवाब दिया, खुदाम से फरमाया, तुम लोग इसे याद रखना कि चारों आइम्मा का मजहब है कि जब किसी अम्र मबाह जायज चीज को हराम करार दिया जाए तो उसकी अबाहत के कायम व बरकरार रखने के लिए जरूरी हो जाएगा कि इसकी इबाहत पर इसरार किया जाए। चूंकि आप अम्र जायज चीज मुबाह को हराम करार देते हैं, इसलिए हम इसके बकाए इबाहत जायज रहने के लिए कहते हैं कि जरूरी है। आप लोग हराम ना कहें, हम मुबाह कहेंगे। बुखारी व मुस्लिम की हदीस से साबित है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने की चीज सामने रखकर दुआ की। हालांकि दुआ गैबत से भी हो सकती थी, बस सामने रखकर दुआ करने इस फ़अल नबवी से मुबाह साबित हुई। उन्होंने कहा, आप दूर से मिसाल लाए, मगर नौआ मुख्तलिफ है। हमने कहा कि मिसाल के लिए नौआ का मुत्तहिद होना जरूरी नहीं है, जिन्स तो मुत्तहिद है, बस इत्तेहाद जिन्स काफी है। अल्लाह और अल्लाह के रसूल का नाम वहाँ भी है और यहाँ भी। वहाँ सिर्फ खैर व बरकत मकसूद थी और यहाँ इसाले सवाब, इसीलिए ऐसी मिसाल जायज है। फिर उन्होंने कहा, शाह अब्दुल अजीज साहब ने गाय बकरी को जो हजरत गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह या अहमद कबीर रहमतुल्लाह अलैह के नाम से हो, वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी और के नाम पर ज़बह करना के तहत में लेकर हराम लिखा है। हमने कहा यह मगालता गलत फहमी है और दलील क्या पेश की है कि जब इस बकरी से अच्छा गोश्त दिया जाए तो नहीं लेते, उसी बकरी को जबह करते हैं, जिससे मालूम हुआ कि अहरा के दम खून गिराना ही मकसूद है। हमने कहा कि एक नजर में दो महल हैं, एक इसाले सवाब, दूसरा नजर लवजे अल्लाह, और इसका सबूत फ़ेल अमल से होता है कि जब जबह करते हैं तो बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहते हैं। यह तो नजर लवजे अल्लाह का सबूत है और इसाले सवाब वली के लिए है। मंजूर यानी नजर वाली चीज का बदलना शरअन जायज नहीं, इसलिए नहीं बदलते, तो हराम कैसे हुआ? तबका ख्वास में यह बात मशहूर चली आती है कि फतावाए अजीजिया में हजरत मौलाना शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के भांजे साहब ने बाज मसाइल में तसर्रुफ किया। यह कौल शाह साहब का नहीं हो सकता, बल्कि बाद में उनकी तरफ मंसूब कर दिया गया। जवाज़े फातिहा व उर्स और मिलाद अज शाह अब्दुल अजीज साहब। फरमाया, मौलाना शाह अब्दुल अजीज साहब मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह से फातिहा और उर्स के बारे में इस्तफसार किया गया तो उन्होंने जवाब में फरमाया, यानी साल भर में फकीर के घर में 2 मजलिसें बर्पा होती हैं। पहले आशूरे के दिन या 1-2 रोज पहले करीब 400-500 बल्कि बाज दफा करीब 1000 या इससे भी ज्यादा लोग जमा हो जाते हैं और दरूद पढ़ते हैं। बाद असा फकीर आकर बैठता है
اور ذکر و فضائل حسین رضی اللہ عنہ جو حدیث شریف سے وارد ہوئے ہیں بیان کیے جاتے ہیں، اور جو کچھ کی ان بزرگوں کی شہادت کے بارے میں احادیث و اخبار میں وارد ہوا ہے وہ بھی بیان کیا جاتا ہے۔ بعد ازاں ختم قرآن و 5 آیت فاتحہ اور کل پڑھ کر محضر پر فاتحہ کی جاتی ہے۔ بس اگر یہ باتیں فقیر کے نزدیک جائز نہ ہوتی تو ہرگز ان کی طرف پیش قدمی نہ کرتا۔ باقی رہا مجلس میلاد شریف، اس کی حالت یہ ہے کہ 12ویں ربیع الاول کو سابق معمول کے موافق جو ہی لوگ جمع ہوئے اور درود شریف پڑھنے میں مشغول ہوئے، فقیر مجلس میں آ جاتا ہے۔ پہلے حدیث سے کچھ فضائل آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کیے جاتے ہیں، بعد میں ذکر ولادت باسعادت اور کچھ زمانہ شیرخواری کے حالات اور حلیہ شریف اور کچھ آثار جو اس زمانے میں آپ سے ظاہر ہوئے بیان ہوتے ہیں۔ پھر کھانے یا شیرینی پر فاتحہ دے کر حاضرین مجلس میں تقسیم کر دی جاتی ہے۔ شاہ عبدالعزیز صاحب کون ہیں؟ فرمائے شاہ عبدالعزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ محدث دہلوی علماء منکرین فاتحہ کے اساتذہ میں سے ہیں، جن تک ان مولوی صاحبان کی سند حدیث کا سلسلہ پہنچتا ہے۔ وہ فرماتے ہیں بلا شک جائز ہے، یہ کہتے ہیں حرام ہے۔ قدم بوشی کے متعلق ارشاد فرمایا، مشکوت شریف میں مصافحہ اور معانقہ کے باب میں حدیث ہے۔ حضرت زاریہ عبدالقیس کے وقت میں تھے، بیان کرتے ہیں کہ جب ہم مدینے پہنچے تو اپنے قضاؤں سے اترنے میں ہم لوگوں نے جلدی کی، پھر رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے دستہ مبارک اور قدم مبارک کو بوسہ دیا۔ سیر الاولیاء میں ہے کہ مؤلف جو حضرت سلطان المشائخ محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید تھے، بچش میں خود حضرت محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ کے قلم سے لکھا ہوا دیکھا، جس کا ترجمہ یہ ہے، یعنی آپ صحابہ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ نے کہا، میں نے حضرت علی علیہ السلام کو اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے ہاتھ اور پاؤں چومتے دیکھا۔ طعن منکرین کا جواب۔ منکرین کے طعن کی آوارہ اور اوباش جمع ہو جاتے ہیں۔ اس پر آپ نے اپنے ایک مرید و خلیفہ سے ارشاد فرمایا، مخالف و منکرین طریقت لوگوں کے وہ اعتراض اور طعنے جو غریب اور مفلس یا آوارہ اور بے پڑھے لوگوں کے مرید ہونے کی وجہ سے ہوتے ہیں، خبردار تم ان غریبوں کی غربت سے اور غریبوں کے مرید ہونے سے نہ شرمانا اور معترضین کے باتوں کا کوئی خیال نہ کرنا۔ اولین اہل ایمان۔ اوائل اسلام میں اکثر غریب اور نوجوان ہی اسلام لائے، جن کو یہ لوگ چور اور آوارہ اور اوباش کہتے ہیں۔ مکہ کے شریف اور شائستہ طبقے کے لوگ حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے جناب میں اعتراض و طعن کی راہ سے کہتے تھے کہ آپ پر تو صرف غریب لڑکے اور چور اچکے ہی ایمان لائے ہیں۔ حدیث میں سورۃ الحاس حاضیوں کے کپڑے چرا لینے والے کے لفظ آئے ہیں۔ اسی طرح حقارت و اعتراض کی راہ سے یہ بھی کہتے تھے کہ آپ کے مجلس میں بیٹھنے والے صرف غریب اور حقیر لوگ ہی ہیں۔ جب اسلام عرب میں پھیلا اور شوکت و عروج کا دور شروع ہوا اور اسلام کی خوب دھوم دھام ہوئی اور دین حق ترقی کر گیا، تو اب شائستہ اور مہذب لوگوں نے سمجھا اور جانا کہ جن لوگوں کو ہم نے آوارہ، چور اور اوباش سمجھا اور کہا، یہ وہی لوگ ہیں جو ایمان اور اسلام لانے کے بعد اس درجے پر پہنچے اور بدولت اسلام نے ان کو یہ بڑائی اور وقار عطا کیا۔ ان شائستہ اور مہذب لوگوں نے یہ سب کچھ دیکھ لینے کے بعد پھر ایمان لانا شروع کیا۔ ابو سفیان وغیرہ اور عمائدین قریش پہلے ایمان نہیں لائے تھے، بلکہ فتح مکہ کے بعد جب اسلام کی شوکت مضبوط ہو گئی ایمان لائے۔ فرمایا حضرت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلے ایمان کون لایا؟ اس بارے میں علماء کا اختلاف ہے، مگر کتب معتبرہ میں مختلف اقوال کو اس طرح جمع کیا گیا ہے۔ عورتوں میں سب سے پہلے حضرت ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہ، مردوں میں سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، لڑکوں میں سب سے پہلے حضرت مشکل کشا علی شیر خدا علیہ السلام آپ پر ایمان لائے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ مدینہ شریف کے لوگ بہت جلد ایمان لے آئے تھے۔ مدینے کے لوگ جلدی ایمان کیوں لائے؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ تشریف لانے سے پہلے عرب کے قبیلوں کے خانہ جنگی اور جنگوں میں مدینہ اور اس کے نواح کے بہت سے بزرگ، دانشمند اور تجربہ کار لوگ مارے جا چکے تھے۔ زیادہ تر نوجوان لڑکے رہ گئے تھے۔ اگر عمر رشیدہ، بوڑھے، تجربہ کار اور بہت سوچنے سمجھنے والے موجود ہوتے تو وہ لوگوں کو ایمان لانے میں طرح طرح کی رکاوٹیں ڈالتے اور دوسروں کو بھی روکتے۔ جب ان نوجوانوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور آپ کے چہرے انور کی نورانی جلوہ گیری ان کے صاف دلوں پر اثر انداز ہوئی تو وہ فوراً ایمان لے آئے۔ جوان دل جلدی اثر لیتے ہیں،
बात यह है कि नासमझ गैर दूर अंदेश बेवकूफ लड़के नेक कामों में भी जल्दी कदम रखते हैं और बुरे रास्तों में भी सबसे पहले पड़ते हैं। जैसा माहौल हो उसी से फौरन असर पजीर होते हैं, जबकि तजुर्बेकार, समझदार और उम्र रशीदा लोग सोचते समझते ही रह जाते हैं। चुनांचे अबू लहब और अबू तालिब वगैरह सोच विचार ही में रह गए। अस्साबिकूनल अव्वलून की दूसरी नजर। देखो औलिया अल्लाह के सरदार हमारे आका पिराने पीर गौसे सकलैन सैयद मुहिउद्दीन हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु अन्हु के दस्ते हक परस्त पर सबसे पहले जिन लोगों ने तौबा की और मुरीद हुए वो लोग कौन थे? वो 60 नौजवान डाकू रहजन थे जिनको हजरत महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी के फैज़ ने सबसे पहले नवाजा। उसके बाद शाइस्ता और मुहज्जब लोग आप रज़ियल्लाहु अन्हु के दस्ते मुबारक पर ताइब तौबा करने वाले और मुरीद होने शुरू हुए। वलायत ज़िल्ले नबूवत है। फरमाया हमारे बुजुर्गों के यहाँ जो बातें हैं वह पैगम्बर वसूल और तरीके की हैं, क्योंकि विलायत ज़िल्ले नबूवत है। विलायत नबूवत का साया है। चुनांचे हमारे हजरत पीरो मुर्शिद वालिद माजिद क़िबला क़द्दस सिर्रहू की सबसे पहली मुरीदा औरत हमारी खाला साहिबा थी और हमारे हजरत रज़ियल्लाहु अन्हु पर शुरू में जो लोग इरादत और एतकाद लाए वो नौजवान आज़ाद लड़के गरीब मुफलिस लोग थे, जिस पर मुनकिरीन एतराज व तान करते थे कि इतने बड़े आलिम हैं मगर आवारा और उबाश लोगों को मुरीद करते हैं और उनको समा में नचाते हैं। हजरत क़द्दस सिर्रहू फरमाते हैं कि हमें बस आवारा और उबाश लोगों से ही काम है, हमारा रब्त ज़ब्त इन्हीं लोगों के साथ है, हमें भला नेक लोगों से क्या सरोकार। हजरत सरवर कायनात का इरशाद है, अस्सालिहु न लिल्लाह है व अत्तालिहु न अली। नेक लोग अल्लाह के लिए हैं और बुरे मेरे लिए। हमारे सिलसिले को तरक्की हो गई। अब यह दुआ है कि आलिम और मौलवी मुहजब और शाइस्ता लोग मुरीद होने लगे हैं। इससे पहले ये लोग कहाँ थे? मामलात अंबिया का फहम ही कोई चीज है। मियाँ हराम व हलाल के मसले तो बस कुछ गिनती के ही हैं, यानी जीना हराम है, नमाज फर्ज है वगैरह वगैरह। उनको समझना और समझा देना मुश्किल नहीं। मुश्किल यह है कि हक सुब्हानहू तआला के साथ हजरत अंबिया अलैहिस्सलाम के जो मामलात हैं इंसान उनको कमा हक का हो समझे। अवाइल के अहले ईमान। अवाइल में हमारे हजरत सरवर कायनात पर और दूसरे हजरत अंबिया पर बेशबह ज्यादातर वही लोग ईमान लाए जो नौजवान और गरीब तबके के लोग थे, और अंबिया अलैहिस्सलाम को सभी ने तो अच्छा नहीं कहा बल्कि बुरा कहा, जादू कर बतलाया और जो न कहना था कहा। मामला हजरत औलिया अल्लाह का। इसी तरह हजरत औलिया अल्लाह का मामला है कि शुरू में इन्हें भी सब लोग अच्छा नहीं कहते बल्कि अक्सर लोग बुरा ही कहते और उनकी मुखालफतें ही करते हैं। औलिया के साथ मामला इसी तौर पर चलता रहा जैसा अंबिया अलैहिस्सलाम के साथ होता चला आता है। जाओ हमने तुम लोगों से कह दिया, इसे लिख लिया जाए और तफसील के साथ, फिर कभी लोगों को समझा दिया जाए। आपकी एक पुरसरार तकरीर और उलमाए जाहिर और उलमाए रब्बानी का फर्क व एतराज। इरशाद फरमाया, फलसफा के दकीक और पेचीदा मसले और फलसफा की इंतहाई किताबें शरह चकमनी, शम्सबाज का अफ़काए अलमबीन, शफा, कदीमिया जदीदा, मसाइल इस्तरलाब और उनके अलावा दूसरे फ़नून की किताबें मुझे आसान मालूम हुई थी। लेकिन तहसील इल्म ज़ाहिर के बाद जब मुझे मसाइल तसव्वुफ़ का ज़ौक़ पैदा हुआ और मैं तरीक़त के मसाइल पर गौर व फिक्र करने लगा तो मेरे दिमाग में इस कदर जोश पैदा हुआ जैसे कि कढ़ाई में तेल जोश खाता है, और मेरा सर चकराने लगा, मेरा कलेजा खून और मगज पानी पानी हो गया और मेरा इल्म ज़ाहिरी इस बहरे बेपाया के सामने हेंच साबित हुआ और पानी की तरह बह गया। जब ही जाके मकतब इश्क में सबक मकाम फना लिया, जो लिखा पढ़ा था नियास ने उसे साफ दिल से भुला दिया। इल्म तसव्वुफ तमाम उलूम से ज्यादा मुश्किल है, और ये इसलिए कि जिस इल्म का मौजू ज़ात वाजिबुल वजूद है उससे बढ़कर क्या कोई दूसरा इल्म भी दकीक और दुश्वार हो सकता है। तसव्वुफ का मौजू। इरशाद हुआ, हर एक इल्म का एक मौजू होता है। मौजूए इल्म उसे कहते हैं जिसके आवारिस जातिया से उस इल्म में बहस की जाए, जैसा कि इल्म फ़िक़्ह का मौजू अफ़आल मुख़लिफ़ीन है, इल्म नहव का मौजू कलमा व कलाम है और इल्म तिब का मौजू बदन इंसान है। उसी तरह इल्म तसव्वुफ का मौजू ज़ात वाजिबुल वजूद है। हर एक इल्म की शराफत उसके मौजू के लिहाज से हुआ करती है। जिस दर्जे का मौजू शरीफ होगा उसी दर्जे की शराफत उस इल्म में होगी। चूँकि ज़ात वाजिबुल वजूद तमाम अशिया से अशरफ व आला और वाजिब है,
اس لیے تمام علوم کے موضوع اس کے مقابلے میں غیر اشرف اور ممکن ہے، لہٰذا علم تصوف تمام علوم سے اعلیٰ و اشرف ہوا۔ تصوف دنیا کے تمام علوم سے زیادہ مشکل علم ہے۔ اسی سے معلوم ہوا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت اور بھی مشکل چیز ہے۔ علم طریقت کے مشکلات کو ہم اپنے علم ظاہر سے حل نہ کر سکیں۔ جب اللہ کی رحمت اور تائید ہمارے شامل حال ہوئی تب بات ہماری سمجھ میں آئی۔ علم تصوف کے سمجھنے میں جب ہمارا یہ حال ہوا تو بعض وہ علماء ظاہر جن میں سے بعض کی تو تحصیل ظاہری بھی معقول اور منقول میں پائے تکمیل کی نہیں ہوتی، تھوڑے دنوں میں اس علم کو کس طرح سمجھ کر کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اگر کوئی دعویٰ کرے کہ تھوڑے دنوں میں مسائل علم تصوف کو اس نے حل کر لیا اور مسئلہ توحید و معرفت اس نے پوری طرح سمجھ لیا تو اس کے کہنے کا بھلا ہم کس طرح اعتبار کر سکتے ہیں؟ تحصیل عشق کے ورندی آسان نمود اول، جانم بسوخت آخر در کسب ان فضائل۔ دوسرے فنون کی انتہا اس کے ابتدا ہے۔ تصوف کا ایک مشکل مسئلہ حل کرنے اور ایک ادق مقام طے کرنے میں 10-20 سال کی ضرورت پیش آئی۔ جس جگہ پہنچے آغاز ہے، انجام نہیں۔ اگر کوئی شخص تمام دنیا کے علوم و فنون کو پڑھ کر علماء دہر ہو جائے اور اس علم تصوف کو سمجھنا چاہے، ہرگز نہ سمجھ سکے گا جب تک کہ رحمت الہی شامل حال نہ ہو۔ ابن جوزی کی توبہ! اگر علم کے ذریعے سے کوئی سمجھ لیتا تو علامہ ابن جوزی جیسا عالم تو ضرور ہی سمجھ جاتا اور سیدنا حضرت غوث پاک رضی اللہ عنہ کی مخالفت میں تلبیس الابلیس کتاب نہ لکھتا۔ جب ابن جوزی نے حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا اور پوچھا کہ یا رسول اللہ، خدا کا راستہ کہاں ہو اور مجھے کہاں سے ملے گا؟ فرمایا میرے بیٹے شیخ عبد القادر کے ذریعے سے۔ اب ابن جوزی حضرت کے مخالفت سے تائب ہو کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور حضرت غوث الثقلین رضی اللہ عنہ کے مرید ہوئے اور آپ کے مدح و منقبت میں ایک کتاب لکھی۔ یہ واقعہ شیخ عبد الحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے مفصل طریقے سے لکھا ہے۔ نبوت اور ولایت کا سمجھنا رحمت پر ہے۔ دنیا کے عقلا اور فلاسفر ان دو باتوں کے سمجھنے سے قاصر ہیں، ایک نبوت، دو ولایت۔ انہیں علم عقل محدود سے کوئی بھی سمجھ نہیں سکتا۔ یہ علماء ظواہر علم الیقین اور عین الیقین کا فرق سمجھنے سے قاصر ہیں، علم قصبی اور وہبی۔ ارشاد فرمایا قرآن پاک کو جیسا رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا ہے دوسرے لوگوں نے ویسا نہیں سمجھا، اس لیے کہ دوسروں کے لیے علم قرآن قصبی ہے اور آپ پر القا کیا گیا تھا، آپ کے لیے وہبی ہے۔ آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر آیات قرآنی جس جاہ و جلال کے ساتھ نازل ہوتی تھی اور آپ کے قلب مبارک پر ان کے نازل ہونے کا جس طرح اثر ہوتا تھا دوسروں کے قلوب پر ہو ہی نہیں سکتا۔ قرآن ناطق، ایک قرآن ناطق ہے اور ایک قرآن ساکت، یا قرآن ساکت ہے اور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن ناطق تھے۔ کسی نے اللہ تعالیٰ کو پڑھتے نہیں سنا بلکہ رسول مقبول کے زبان مبارک سے سنا۔ حضرت مولانا روم فرماتے ہیں گرچہ قرآن اسلب پیغمبر است، ہر کے غویت حق نہ گفتہ کا فراست۔ آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قرآن مجید اور حدیث شریفہ کو جس طرح حضرات اولیاء اللہ نے سمجھا ہے اس طرح دوسرا کوئی بھی سمجھ نہیں سکتا، کیونکہ حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات مقدس کے ساتھ ان کی قربت روحی ہے۔ قربت روحی آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ ارشاد فرمایا تنویر الحلق فی امکان رویت النبی و الملک، یہ کتاب علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کی ہے۔ اس میں انہوں نے ایک حکایت لکھی ہے کہ ایک شاہ صاحب نہایت بزرگ اور صاحب تصرف تھے اور ان کے رفیق ایک نہایت زبردست عالم تھے۔ دونوں میں نہایت ربط و ضبط اور میل جول تھا، دونوں ایک دوسرے کو بزرگ اور نیک سمجھتے تھے۔ ایک روز کا واقعہ ہے کہ ان عالم صاحب نے ایک حدیث بیان کی جسے سن کر شاہ صاحب نے کہا یہ حدیث رسول اللہ نہیں ہے، حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں فرمایا ہے۔ اس بات کو سن کر مولوی صاحب عجب کشمکش میں پڑے۔ ایک طرف یہ خیال کیا کہ اس حدیث کے راوی ثقہ ہے اور اصول علم حدیث کے لحاظ سے یہ حدیث پائے صحت و استناد کی ہے، دوسری طرف شاہ صاحب کی بزرگی کا احترام جو پہلے سے ان کے دل میں تھا، تعجب کے ساتھ پوچھا آپ نے کیوں کر جانا کہ یہ حدیث نبوی نہیں؟ بزرگ نے فرمایا چلیے خود حضور سے دریافت کر لیجئے کہ آپ نے ایسا فرمایا ہے یا نہیں۔ ان بزرگ کے تصرف و فیضان سے مولانا کو اسی وقت کشف ہو گیا، زیارت و حضوری حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نصیب ہوئی۔ ان بزرگ کے ساتھ عالم صاحب نے اپنے آپ کو بھی دربار رسالت مآب میں حاضر پایا
اور بزرگ نے مولانا سے کہا اس حدیث کے بارے میں معروضہ پیش کیجیے۔ انہوں نے عرض کیا، جواب ارشاد ہوا، یہ حدیث ہماری نہیں ہے، ہم نے ایسا نہیں کہا۔ مولانا کو خود حضور سرور کائنات فخر موجودات کی زبان پاک سے ان بزرگ کے فرمانے کی تصدیق ہو گئی، اور بعد میں تحقیق سے اس حدیث کے نسبت کتابوں سے بھی معلوم ہوا کہ پائے صحت کی نہیں ہے۔ اس حقائق کو بیان کرنے کے بعد فرمایا، بتلاؤ کہ شاہ صاحب کو یہ بات کس طرح معلوم ہوئی کہ یہ حدیث نبوی نہیں ہے؟ کیا انہوں نے تمام اخبار اور جزیات کو حضور رسول مقبول سے پوچھ رکھا تھا؟ ہرگز ایسا نہ تھا، بلکہ بات یہ تھی کہ ان بزرگ کی روح کو قربت حاصل تھی، اس وجہ سے مزاج داں تھے، کلام کو سنتے ہی سمجھ گئے کہ یہ کلام حضرت رسول مقبول کا نہیں ہے، بس جس کی روح کو حضرت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت روحی حاصل ہے، وہ جو کچھ سمجھتا ہے اسے نہ کوئی عالم سمجھتا ہے نہ فاضل۔ حاصل کلام، بس جب تک کہ حضرات انبیاء اور اولیاء کے ذات کے ساتھ قربت روحی نصیب نہ ہو، مقتدائے نبوت اور مقتدائے ولایت کو ہرگز سمجھ نہیں سکتا، نہ اس وقت تک علم وحی عطا ہوتا ہے۔ علماء مثل انبیاء بنی اسرائیل، ارشاد ہوا علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، میری امت کے علماء مثل انبیاء بنی اسرائیل کے ہیں۔ اس حدیث شریف کا کیا مطلب ہوا؟ مماثلت کس چیز میں ہے؟ فرقہ جالہ گمراہ فرقے میں ایسے زبردست علماء پیدا ہوئے ہیں جنہوں نے سنی علماء کا ناطقہ بند کر دیا ہے، جیسے محقق توسی وغیرہ۔ تو کیا اس حدیث کے مصداق ایسے علماء بھی بنے گے؟ میرا خیال یہ ہے، علم دو قسم کا ہے، کسبی اور وہبی۔ علم کسبی میں شک بھرا ہوا ہے اور علم وہبی میں یقین ہی یقین ہے، شک کو دخل نہیں۔ علم وہبی حضرات انبیاء علیہ السلام کو نصیب ہوا ہے، اور وہ کسی مکتب، کسی مدرسے اور فنون میں سے کسی فن کے محصول نہ تھے۔ اس امت مرحومیہ میں حق سبحانہ وتعالیٰ نے جن علماء کو علم وہبی نصیب کیا ہے، حدیث العلماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل کے مصداق صرف وہ علماء بنیں گے، نہ کہ ہر وہ شخص جو صرف ظاہری طریقے سے چند علوم و فنون کا محصل ہو۔ امت مرحومیہ کے علماء اور حضرات انبیاء بنی اسرائیل میں ماں بال اشتراک صرف یہی علم وہبی ہے جو بارگاہ واہب العطایہ سے ملتا ہے۔ پھر حضرت مولانا روم کا یہ شعر ارشاد فرمایا، بے کتاب و بے موعید و اوستا بینے اندر دل علوم انبیاء۔ اسی مبحث پر دوسرے موقع پر ارشاد ہوا کہ العلماء ورثۃ الانبیاء میں الف لام معارف کا ہے، استغراق کا نہیں ہے۔ مراد وہ علماء ہے جن کو باطنی علم نصیب ہوا۔ تمام علماء وارث انبیاء نہیں ہیں، کیونکہ علم انبیاء کسبی نہیں بلکہ لدنی ہے۔ اگر تمام علماء مراد ہوں تو اس کا یہ معنی ہوگا کہ ہر عالم خواہ و بے عمل ہو خواہ با عمل اس ارشاد نبوی کے تحت میں داخل ہوگا۔ مولانا شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی سے کسی نے استفسار کیا کہ اس شعر کا کیا مطلب ہے؟ جنگ ہفتاد و ملت ہمیرا عذر بن ہے، چو ندی دند حقیقت رہ افسانہ جدند۔ اس استفسار کے جواب میں حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب نے مندرجہ ذیل مستزاد لکھا جو فتاوائے عزیزیہ میں موجود ہے۔ شاہ عبدالعزیز صاحب کے مستزاد: ہفتاد و ملت در راحت می پویند اے بے مانند، گم کردہ درا بہر طرف می جو اند سرگردانند، سر رشتہ حق بدست یک طائفہ است درویشانند، باقی با تکلف سخنہ میں گویند ایشانند۔ شاہ صاحب کے جواب سے صاف ظاہر ہے کہ درویش اور صوفیہ کرام ہی صراط مستقیم پر ہے۔ منسک اجتہاد: فرمایا جو مجتہدین اور علماء کی مشہور گزرے ہیں ان کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے اور لوگوں کو بھی اجتہاد کا مادہ دیا، مگر چونکہ ضرورت نہ تھی اس لیے ان لوگوں نے اجتہاد نہ کیا۔ اجتہاد کے لیے علم ظاہری کی بھی ضرورت ہے اور اجتہاد بڑے رتبے کے لوگوں کا کام ہے۔ تو ازن فرمایا اجتہاد ہمارے جیسے لوگوں کا کام تھوڑی ہی ہے۔ دعائے حضرت شیخ العارفین رحمۃ اللہ علیہ: ہمارے حضرت والد ماجد قبلہ قدس سرہ ہمارے حق میں دعا فرماتے تھے، یا اللہ انہیں پیغمبر علم نصیب کر۔ آپ کی دعا کی برکت سے حق سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں وہ علم عطا فرمایا کہ ہم قرآن مجید سے ہی سب کچھ سمجھ لیتے ہیں۔ چنانچہ مسئلہ توحید کو ہم نے قرآن مجید سے ہی سمجھ لیا۔ ہم آج کل کے مولویوں کی بات پر خیال نہیں کرتے، ہم ان ظواہر کی باتیں نہیں مانتے۔ اللہ تعالیٰ نے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ سے ہم پر جو ظاہر کیا اور سمجھا دیا ہم اسی کو مانتے ہیں، اس کے غیر کو نہیں جانتے اور نہ ہی مانتے ہیں۔ قرآن قیامت تک کے لیے، ہم کہا کرتے ہیں کہ صرف قرآن ہی ہے جو قیامت تک تمام عالم کے لیے نازل ہوا ہے، مگر علم قرآن یعنی حقائق و معارف قرآن کا علم ہر ایک کو نہیں دیا گیا ہے۔ آخری نبی اور آخری کتاب
नबूवत हज़रत सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हो चुकी है। आप खातिमुल नबीयीन हैं। अब क़यामत तक आपके सिवा कोई नबी नहीं और कुरान के सिवा कोई इलाही किताब नहीं। मगर हक़ सुब्हानहू तआला को मंजूर हुआ कि मौजूदा सदी में भी उम्मत मरहूमा के हाल पर रहम फरमाए। जब तक कि यह नबी और यह किताब मौजूद है, अपना इसमें ग़रामी लेकर फरमाया कि हमें कोई किताब मत दिखाओ। हम बात समझ गए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान लिया और किताब को जान लिया। हदीस बुखारी और सहाबी के सामने। फरमाया, अगर एक सहाबी के सामने सही बुखारी की हदीस पेश की जाए लेकिन उन सहाबी ने हज़रत रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल इस हदीस के खिलाफ देखा हो तो वह सहाबी उस हदीस पर कभी अमल नहीं करेंगे। यानी यही मेरी हालत है। मेरे पास मामले बहुत पेचीदा हैं जो आम लोगों के फहम व इदराक से बालातर हैं। अगर मैं उलमाए ज़ाहिरी के कहने पर अमल करना भी चाहूँ तो मेरी रूह मुझे छुटलाएगी। एक बीना और 500 अंधे। तमसीलन फरमाया, 500 अंधों में से अगर एक बीना हो जो आफताब सूरज का तुलू होना देख रहा हो और अगर अंधों से वो ये बात कहे कि सूरज निकल आया है पर अंधे इनकार करें और कहे कि दिन नहीं रात है, तो क्या बीना देखने वाले अंधों की बात मानेगा? हाँ, जैसे जैसे आफताब बुलंद होगा और हरारत आफताब अंधों में मौजूदगी आफताब का एहसास पैदा करेगी, तब अंधे खुद बोल उठेंगे, हाँ हाँ सूरज निकल आया है, अब दिन है। अंधों का दिन को रात कहना आंखों वालों के यकीन को जायल नहीं कर सकता, क्योंकि वह बिल यकीन देख रहा है। अगर वह अंधों की हाँ में हाँ मिलाता है और उनके खातिर कहता है कि दिन नहीं रात है, तो उसकी रूह उसे झुठला देगी, क्योंकि वह आफताब को यकीनी तौर पर देख रहा है। आजकल के उलमाए जवाहिर के मुकाबले में बस ऐसा ही हाल मेरा है। वली रावली में शनासत। नबूवत और विलायत के ताल्लुकात और मामलात को समझना आसान नहीं है। यह राह निहायत दुश्वार गुजार है। रहमत हक जिसके शामिल हाल हो उसकी तो और बात है। नबूवत को नबी और विलायत को वली खूब जान सकते हैं। अगर अंबिया अलैहिमुस्सलाम पर एक शख्स भी ईमान न लाए तो क्या उन्हें अपनी नबूवत पर शक होगा? हरगिज़ नहीं होगा। इसी तरह अंबिया अलैहिमुस्सलाम की उम्मत में से जिन पर हक सुब्हानहू तआला का फजल हो जाए और खुदा उन्हें अपना रास्ता दिखाए तो उन्हें भी कोई शक व शुबा न होगा, चाहे एक शख्स भी उन पर इरादत न लाए। मगर हम क्या हैं? हम क्या हैं? तवाज़न ऐसा फरमाते रहे। इल्हामात। फरमाया, मुझे इल्म व हुनर और लियाकत की कदर नहीं, इसलिए कि किसी जी कदर की इज्जत उस वक़्त नज़र से गिर जाती है जबकि उससे आला पर नज़र पड़े और उससे आला चीज़ हासिल हो जाए। मसलन जिस किसी को अशरफी मिलती है उसे रुपये की कदर नहीं होती, हालांकि रुपया जी कदर चीज़ है। जिसको कसरत से रुपया मिलता है उसके नज़दीक पैसे कदर की चीज़ नहीं रहता। इल्म यकीन। अंबिया अज़ाम और औलिया कराम को इल्म वहबी यानी अताई इल्म हासिल है। इसके मुकाबले में उलूम कस्बी की कदर नहीं है। रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल होती थी। क्या उस वही के मुकाबले में आप दूसरों के इल्म कस्बी को मानते थे? हरगिज़ नहीं मानते थे, बल्कि वही के खिलाफ हर बात को मनसूख फरमा देते थे। इल्म वहबी वही व इल्हाम व मुकाशफा व मुशाहिदा से हासिल होता है, जिसका इजहार अंबिया अलैहिमुस्सलाम पर वाजिब है और औलिया कराम पर वाजिब नहीं है। उलमा को इस बात का शौक होता है कि वे अपने आमाल को किताबों के मुवाफिक साबित करें और वह ऐसा ही करते हैं। और मेरा शौक यह है कि वह अल्लाह और अल्लाह के रसूल की रजा के मुवाफिक हो। किताबों से जन हासिल होता है, इल्म यकीन हासिल नहीं होता। यकीन रहमत हक और सोहबत पीर कामिल के बगैर हरगिज़ हासिल नहीं हो सकता।